बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक ऐसी दास्तान बयान करने जा रहे हैं जो सिर्फ तारीख नहीं बल्कि दिलों पर नक्श एक जख्म है। एक ऐसी मासूम शहजादी की कहानी जो करबला की तपती ज़मीन पर सब्र और वफा की अलामत बन गई। ये कहानी है हज़रत बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा की, इमाम हुसैन की वो नन्ही शहजादी जिसकी चीखें आज भी वक्त की वादियों में गूंजती हैं। मीर 19 के दर्द भरे अल्फाज में करबला में ये कैसा कयामत का समा था। हर तरफ रोता हुआ अहले ज़मा था। आएं इस दर्दनाक सफ़र का आगाज़ करते हैं। हज़रत बीबी सकीना इमाम हुसैन की बहुत ही प्यारी और मासूम बेटी थीं। उनकी उम्र बहुत कम थी लेकिन दिल बहुत बड़ा था। वो अपने बाबा इमाम हुसैन से बेहद मोहब्बत करती थीं। जब भी इमाम हुसैन उनको गोद में उठाते वो कहतीं, बाबा जान मुझे हमेशा अपने पास रखिएगा। इमाम हुसैन उनकी बात सुनकर मुस्कुरा देते मगर उनकी आंखों में छुपा दर्द कोई न देख सकता था। जब इमाम हुसैन ने मदीना छोड़ा तो हज़रत सकीना सलामुल्लाह अलैहा भी साथ थीं। उन्हें मालूम नहीं था कि ये सफ़र वापसी का नहीं, कुर्बानी का सफ़र है। करबला पहुंचकर पानी बंद कर दिया गया। दरियाए फुरात के करीब होते हुए भी अहले बैत पानी की एक बूंद को तरस गए। हज़रत सकीना सलामुल्लाह अलैहा बार बार पूछती थीं, बाबा पानी कब मिलेगा, मुझे प्यास लगी है। इमाम हुसैन खामोश रहते क्योंकि जवाब उनके पास नहीं था, सिर्फ सब्र था। 10 मुहर्रम का दिन आया। एक एक करके इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथी शहीद होते गए। हज़रत सकीना सलामुल्लाह अलैहा खेमे में बैठकर हर बार पूछती, बाबा किधर गए, सब क्यों नहीं आ रहे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब वापस आते तो अपनी बेटी को सीने से लगाते मगर उनकी आंखें आंसुओं से भरी होतीं। मीर 19 के अल्फाज में, यतीम रोते रहे, खेमों के दरमियां हुसैन भी रोते रहे और रोया आसमान। जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शहीद हो गए तो खेमों में आग लगा दी गई। हर तरफ चीखें, धुआं और अंधेरा था। हज़रत सकीना सलामुल्लाह अलैहा अंधेरे में दौड़ती रहीं, बाबा बाबा आप कहाँ हैं। लेकिन जवाब में सिर्फ खामोशी थी और जलती हुई जमीन। वो थक कर रेत पर गिर गईं और रोते रोते सो गईं। करबला के बाद अहले बैत को कैद करके शाम ले जाया गया। हज़रत सकीना सलामुल्लाह अलैहा अब कैद खाने में थीं। ना नर्म बिस्तर था, न पानी, न सुकून। लेकिन सबसे बड़ा दर्द ये था कि वो अपने बाबा से जुदा थीं। हर रात वो रोती थीं, बाबा मुझे आपकी बहुत याद आती है। शाम के कैद खाने में हज़रत सकीना सलामहु अलैहा बीमार हो गईं। वो बार बार कहती थीं, मुझे मेरे बाबा के पास ले जाओ। एक रात उन्होंने ख्वाब में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को देखा। वो मुस्कुराईं और फिर खामोश हो गईं। उनकी रूह अपने बाबा के पास चली गई और कैद खाने में एक मासूम आवाज़ हमेशा के लिए खामोश हो गई। हज़रत बीबी सकीना सलामहु अलैहा हमें ये सिखाती हैं कि जुल्म चाहे कितना भी बड़ा हो, मासूमियत हमेशा तारीख को झुंझोड़ देती है। मीर 19 ने क्या खूब कहा, सकीना रो रो के शामे गम में सो गई। आखिर हुसैन तक न पहुंची उसकी आखिरी खबर। आखिरी दुआ, या अल्लाह हमें करबला के सब्र और अहले बैत की मोहब्बत समझने की तौफीक अता फरमा। या हुसैन अलैहिस्सलाम या सकीना सलामहु अलैहा। हिस्सा 2, कैद शाम और दर्द की इंतहा। कैद खाने की तारीकी करबला के बाद अहले बैत को जब शाम की तरफ ले जाया गया तो रास्ता भी जंजीरों में जकड़ा हुआ था और दिल भी गम में डूबे हुए थे। हज़रत बीबी सकीना सलामहु अलैहा अब कैद खाने में थीं। हज़रत बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा अब कैद खाने में थीं। वही मासूम बच्ची जो अपने बाबा की गोद में सोती थी अब पत्थर के फर्श पर बेसुकूनी से लेटी रहती। कैद खाने की दीवारें सर्द थीं लेकिन सबसे ज्यादा सर्दी उनके दिल में थी क्योंकि अब वहाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नहीं थे। वो बार बार रोती और कहती, बाबा जान मुझे यहाँ बहुत डर लगता है। हर रात हज़रत सकीना सलामुल्लाह अलैहा को अपने बाबा की याद बेहाल कर देती। वो रोते हुए कैदियों से पूछती, मेरे बाबा कहाँ हैं, क्या वो मुझे लेने नहीं आएंगे। अहले बैत खामोश रहते क्योंकि जवाब उनके आंसुओं में छुपा था। कैद खाने की फ़ज़ा हर रोज़ और भारी होती जा रही थी। एक रात जब कैद खाने में खामोशी थी, हज़रत सकीना सलामुल्लाह अलैहा ने दीवार के साथ सर रखकर कहा, बाबा अगर आप मुझे सुन सकते हैं तो मुझे अपने पास बुला लें। इसी रात कैद खाने में एक अजीब सुकून सा छा गया, जैसे किसी ने मासूम की फरियाद सुन ली हो। लेकिन हकीकत ये थी कि ज़मीन पर कोई नहीं था, सिर्फ आसमान सुन रहा था। मीर 19 का दर्द भरा अंदाज, न शमा बाकी रही, न परवाना रहा। सकीना का गम में कैद खाना रहा। यतीम बच्ची की आह ने आसमान हिला दिया मगर ज़मीं पे किसी ने उसको ना सुन सका। कैद खाने की सख्तियों ने हज़रत सकीना सलामुल्लाह अलैहा को बहुत कमज़ोर कर दिया था। न खाना, न पानी और सबसे बड़ी कमी बाप की मोहब्बत। वो रोज़ बरोज़ कमज़ोर होती जा रही थीं मगर ज़बान पर सिर्फ एक ही बात होती, बाबा मुझे आपके पास ले जाओ। एक रात कैद खाने में खामोशी थी।
حضرت سکینہ سلام اللہ علیہا نے آنکھیں بند کیں اور پھر خواب میں اپنے بابا امام حسین علیہ السلام کو دیکھا۔ امام حسین علیہ السلام مسکرا رہے تھے اور اپنی بیٹی کو سینے سے لگا رہے تھے۔ حضرت سکینہ سلام اللہ علیہا نے روتے ہوئے کہا، بابا میں بہت تھک گئی ہوں۔ امام حسین علیہ السلام نے انہیں محبت سے دیکھا اور وہ لمحہ ہمیشہ کے لیے ٹھہر گیا۔ اسی رات حضرت بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا نے آخری سانس لی۔ ان کا ننھا سا جسم خاموش ہو گیا۔ قید خانے میں ایک سناٹا چھا گیا۔ اہل بیت روتے رہے، مگر وہ معصوم شہزادی اپنے بابا کے پاس جا چکی تھی۔ حضرت بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا کی زندگی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ ظلم کتنا ہی سخت کیوں نہ ہو، معصوم دل کی آہ ہمیشہ آسمان تک پہنچتی ہے۔ میر 19 کے الفاظ میں، سکینہ سو گئی آخر، فضا خاموش ہو گئی، یتیموں کی دعا بھی کربلا میں گم ہو گئی۔ یا اللہ، ہمیں اہل بیت کی محبت اور ان کے صبر کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ یا حسین، یا سکینہ۔ 3 قید خانے میں خاموشی۔ حضرت بی بی سکینہ کے وصال کے بعد قید خانے میں ایک عجیب سی خاموشی چھا گئی۔ نہ بچوں کی آواز، نہ رونے کی صدا، صرف ایک گہرا سناٹا تھا۔ اہل بیت ایک دوسرے کو دیکھتے تو آنکھوں سے آنسو بہہ نکلتے، لیکن دل کے زخم الفاظ سے زیادہ گہرے تھے۔ قید خانے کی دیواریں بھی جیسے اس معصوم بچی کے جانے پر رو رہی تھیں۔ حضرت زینب بی بی سکینہ کے بے جان جسم کو دیکھ کر خاموش کھڑی تھیں۔ ان کی آنکھوں میں آنسو تھے، مگر لبوں پر صبر تھا۔ وہ دل ہی دل میں کہہ رہی تھیں، یا اللہ، یہ کیسا امتحان ہے کہ ہم ایک ایک کر کے اپنے لال کھو رہے ہیں۔ لیکن صبر زینب نے کربلا کے بعد بھی تاریخ کو جھکا دیا۔ شام کا قید خانہ اب پہلے سے زیادہ تاریک ہو چکا تھا۔ ہوا بھی جیسے رک گئی تھی اور وقت بھی تھمسا گیا تھا۔ اہل شام کو بھی اب احساس ہونے لگا تھا کہ یہ قیدی عام لوگ نہیں، یہ وہ ہیں جن کے بارے میں آسمان بھی روتا ہے۔ لیکن بہت دیر ہو چکی تھی۔ میر 19 کا درد نہ گہوارہ رہا، نہ لوریاں باقی رہیں۔ سکینہ کی یاد میں فریادیں باقی رہیں۔ وہ بچی جو صبر کی تصویر بن گئی، کربلا کے بعد بھی تقدیر بن گئی۔ کچھ دن بعد اہل بیت کو قید سے آزاد کر کے مدینہ کی طرف روانہ کیا گیا، لیکن یہ واپسی خوشی کی نہیں تھی، یہ واپسی غموں سے بھری ہوئی تھی۔ ہر دل میں ایک ہی درد تھا کہ اب امام حسین علیہ السلام نہیں رہے، اور نہ ہی ننھی سکینہ سلام اللہ علیہا۔ مدینہ کی واپسی جب قافلہ مدینہ پہنچا تو ہر دروازہ خاموش تھا، ہر آنکھ اشک بار تھی، لیکن حضرت زینب سلام اللہ علیہا کے قدم سب سے زیادہ بھاری تھے، کیونکہ وہ جانتی تھیں کہ اب امام حسین علیہ السلام بھی نہیں، اور وہ معصوم سکینہ سلام اللہ علیہا بھی نہیں، جو ہمیشہ بابا بابا کہہ کر دوڑتی تھی۔ دل کا آخری درد مدینہ کی گلیوں میں جب یہ خبر پھیلی تو ہر طرف رونے کی آوازیں بلند ہو گئیں۔ ہر شخص کہہ رہا تھا، یہ کیسا ظلم تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل کو یوں بے گھر اور بے سہارا کر دیا گیا۔ اختتامیہ۔ حضرت بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا کی کہانی صرف ایک بچی کی کہانی نہیں، یہ صبر، وفا اور قربانی کی وہ مثال ہے جو ہمیشہ زندہ رہے گی۔ میر انیس کے انداز میں، سکینہ کا غم دلوں میں ہمیشہ رہے گا، یہ داغ یتیمی زمانے میں رہے گا۔ آخری دعا، یا اللہ، ہمیں اہل بیت کے صبر، ان کی محبت اور ان کی قربانی کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ یا حسین علیہ السلام، یا سکینہ سلام اللہ علیہا۔ حصہ 4، آخری جذباتی انجام اور دردناک دعا۔ کربلا کے بعد کی ویرانی۔ کربلا کا واقعہ گزر چکا تھا، شام کا قید خانہ بھی اب خالی ہو چکا تھا، لیکن کربلا کا درد ختم نہیں ہوا تھا، وہ ہر دل میں زندہ تھا۔ اہل بیت جب مدینہ واپس آئے تو ہر چہرہ اداس تھا، ہر گھر ماتم کدا بنا ہوا تھا، اور سب سے بڑا درد یہ تھا کہ اب نہ امام حسین علیہ السلام تھے، اور نہ ہی وہ ننھی سی آواز جو ہر وقت کہتی تھی، بابا جان۔ حضرت سکینہ سلام اللہ علیہا کی یاد۔ حضرت بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا کی یاد ہر لمحہ اہل بیت کے دل کو چیر دیتی تھی۔ حضرت زینب جب بھی خاموش ہوتی تو ان کی آنکھوں میں ایک ہی منظر ہوتا، وہ ننھی بچی جو ریت پر لیٹ کر اپنے بابا کو پکار رہی تھی، بابا مجھے پانی چاہیے، لیکن جواب میں صرف خاموشی تھی۔ میر 19 کا دردناک انداز، نہ وہ بچپن رہا، نہ وہ مسکان رہی، سکینہ کی دنیا ہمیشہ ویران رہی۔ یتیم بچی کا غم دلوں میں بس گیا، کربلا کا ہر زخم آنکھوں میں رچ گیا۔ دنیا آگے بڑھ گئی، لیکن کربلا کے زخم آج بھی تازہ ہیں۔ ہر آنسو جو اہل بیت نے بہایا، وہ تاریخ کے صفوں پر ایک سوال چھوڑ گیا، کیا معصومیت کا یہی صلہ ہوتا ہے؟ خری منظر مدینہ کی راتیں اب پہلے جیسی نہیں تھیں،
ہر طرف خاموشی تھی، لیکن جب ہوا چلتی تو ایسا لگتا جیسے کوئی معصوم آواز اب بھی پکار رہی ہو، بابا بابا، اور ہر دل کانپ اٹھتا۔ اختتامیہ، حضرت بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا ہمیں یہ سکھاتی ہیں کہ ظلم چاہے جتنا بھی طاقتور ہو، معصومیت ہمیشہ تاریخ کو ہلا دیتی ہے۔ یہ صرف ایک بچی کی کہانی نہیں، یہ صبر، وفا اور قربانی کی وہ روشنی ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگی۔ پر اثر دعا، یا اللہ ہمیں اہل بیت کی محبت نصیب فرما، ہمیں کربلا کے صبر کو سمجھنے والا دل عطا فرما، ہمیں ظلم کے خلاف حق پر کھڑے ہونے کی ہمت دے۔ یا اللہ حضرت امام حسین علیہ السلام کے صدقے اور حضرت بی بی سکینہ سلام اللہ علیہا کے معصوم آنسوؤں کے واسطے ہماری خطائیں معاف فرما، ہمیں ان کے راستے پر چلنے والا بنا دے۔ یا حسین علیہ السلام، یا سکینہ سلام اللہ علیہا۔